أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام فرقے قیامت والے دن اپنی حدیثیں چھپاتے پھریں گے اور وہ تمنا کریں گے کہ کاش زمین پھٹ جائے اور وہ اس میں سما جائیں اس کا جواب اور اس کی تفصیل قرآن پاک میں دیکھتے ہیں ہاتھی نظرات آج میں نے اپنے بیان کے لیے جن آیات کا انتخاب کیا ہے ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے کفر کرنے والے لوگوں کا ذکر کیا ہے وہ کفر کا مطلب سورہ آل عمران کی آیت 100 کے مطابق وہ لوگ ہیں جو کسی فرقے کی اطاعت کرنے والے ہیں اسی طرح سورہ آل عمران کی آیات 105-108 میں کفر کرنے والے وہ لوگ ہیں جو فرقوں میں بٹ گئے جن کے چہرے قیامت والے دن کالے ہوں گے جن سے اللہ تعالیٰ کہے گا کہ کیا تم نے ایمان لانے کے بعد کفر کیا تھا خاتین حضرات آج میں نے اپنے بیان کے لیے جن آیت کا انتخاب کیا ہے ان آیات میں کفر کرنے والے لوگوں کا ذکر ہے یعنی فرقے بنانے والے لوگوں کا ذکر ہے خاتین حضرات ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو دکھایا ہے جو فرقہ پرست ہیں جنہوں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے پیغام کی نافرمانی کی ہے یعنی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی ہے اور فرقے بنا رکھے ہیں یہ لوگ قیامت والے دن اللہ تعالیٰ سے اپنی حدیثیں چھپاتے پھریں گے اور تمنا کریں گے کہ کاش زمین پھٹ جائے اور وہ اس میں سما جائیں مگر وہ اللہ تعالیٰ سے اپنی کوئی حدیث چھپا نہ سکیں گے خاتی نظرات فرقہ پرست وہ لوگ ہیں جو حدیثوں کے ذریعے قرآن پاک کو جھٹلاتے ہیں اور اس کے لیے دلیلیں دیتے ہیں خاتی نظرات آئیں قرآن پاک کی طرف چلتے ہیں قرآن پاک میں یہ آیات دیکھتے ہیں سورہ نساء آیات 41-42 پارہ نمبر 5 پھر کیا ہوگا جب ہم ہر امت پر گواہ لائیں گے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان پر گواہ لائیں گے اس دن وہ لوگ چاہیں گے جنہوں نے کفر کیا ہے اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی ہے کہ کاش ان پر زمین ہموار کر دی جائے اور وہ اللہ تعالیٰ سے کوئی حدیث چھپا نہ سکیں گے خاتی نظرات اپنے سورہ نساء کی آیات 41-42 کا ترجمہ سنا آپ نے دیکھا کہ ان آیات میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پھر کیا ہوگا جب ہم ہر امت پر گواہ لائیں گے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان پر گواہ لائیں گے خاتی نظرات جب سے دنیا بنی ہے اللہ تعالیٰ نے لوگوں تک رسول بھیجے جو اللہ تعالیٰ کا پیغام لائے اور ہر امت میں کچھ لوگ رسول پر ایمان لائے اور کچھ نے جھٹلا دیا اسی لیے قیامت والے دن ہر رسول اپنی امت پر گواہ ہوگا کہ ان کی امت کا رویہ اللہ تعالیٰ کے پیغام کے پاس ساتھ کیسا تھا جس کے لیے رسول اپنی امت پر گواہی دیں گے اور ہم پر اور قیامت تک آنے والے لوگوں پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم گواہ ہوں گے جنہوں نے اللہ تعالیٰ کی آخری کتاب آخری پیغام ہم تک اور قیامت تک آنے والے لوگوں تک پہنچایا ہے اب جو قرآن پاک پر ایمان لانے والے لوگ ہوں گے ایمان کا مطلب سورہ محمد کی 2-3 آیات کے مطابق وہ لوگ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہونے والے قرآن پاک کو سچ ماننے والے اور اس کی اطاعت کرنے والے ہوں گے وہ تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والے ہوں گے جبکہ فرقہ پرست جنہوں نے
تفسیر کی آڑ میں، تشریح کی آڑ میں سارے قرآن پاک کو جھٹلایا ہے۔ یہ لوگ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے پیغام کے نافرمان ہیں، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نافرمان ہیں۔ حاضرین حضرات، فرقہ پرست وہ لوگ ہیں جو تفسیر کی آڑ میں حدیثوں کے ذریعے قرآن پاک کو جھٹلاتے ہیں۔ ہر فرقہ دوسرے فرقے کی حدیثوں کو تو نہیں مانتا، مگر ہر فرقہ اپنے باپ دادا کی دی ہوئی حدیثوں کے ذریعے قرآن پاک کو جھٹلاتا ہے اور اس کے لیے دلیلیں دیتا ہے، جس کے لیے میں مثال دینا چاہوں گی کہ اللہ تعالیٰ نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جو آخری پیغام قرآن پاک دیا ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہم تک یہ پیغام پہنچایا ہے کہ تفرقے میں نہیں پڑنا، یعنی فرقے نہیں بنانے، اور اللہ تعالیٰ کی رسی یعنی قرآن پاک کو مضبوطی سے پکڑنا ہے۔ خواتین حضرات، فرقہ پرست حدیثوں کے ذریعے قرآن پاک کو جھٹلاتے ہیں، اور انہوں نے فرقوں کے لیے دلیلیں دی ہیں، اور اس وقت نام نہاد امت مسلمہ فرقوں پر قائم ہے، اور اللہ تعالیٰ کی رسی یعنی قرآن پاک کو چھوڑ رکھا ہے، یعنی جو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں حکم دیا تھا اس کو چھوڑ دیا ہے۔ خواتین حضرات، ہمارا المیہ ہے کہ 1400 سال گزرنے کے باوجود آج بھی قرآن پاک کو بغیر سمجھے پڑھا جا رہا ہے۔ اس طرح لوگوں نے اللہ تعالیٰ کی رسی کو چھوڑ دیا ہے، اور وہ سارا دن حدیثوں کے بارے میں ڈسکس کرتے ہیں۔ اس طرح قرآن پاک کے مقابلے میں فرقہ پرستوں نے جو وحی تیار کر رکھی ہے اسے وہ حدیثیں کہتے ہیں، اور یہ حدیثیں وہ لوگوں کو سناتے ہیں، اور قرآن پاک کو آج بھی بغیر سمجھے پڑھا جا رہا ہے۔ یہ فرقہ پرست قیامت والے دن جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان پر گواہ بن کر آئیں گے، تو یہ کوئی حدیث ان سے چھپا نہ سکیں گے، اللہ تعالیٰ سے کوئی اپنی حدیث چھپا نہ سکیں گے، کیونکہ یہ وہ چیز ہے جس کے ذریعے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے پیغام کو جھٹلایا جاتا ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو معجزے نہیں دیے، تو فرقہ پرست حدیثیں سنا کر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے معجزے ثابت کرتے ہیں۔ اس طرح رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے پیغام یعنی قرآن پاک کو جھٹلایا جاتا ہے۔ اس طرح لوگ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نافرمان بنتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو غیب کا علم نہیں دیا۔ خواتین حضرات، فرقہ پرست اس کے لیے حدیثیں سناتے ہیں اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے پیغام کو جھٹلاتے ہیں۔ اس طرح لوگ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نافرمان بنے ہوئے ہیں۔ خواتین حضرات، اگر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنے والے ہوتے تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے پیغام کو قبول کرنے والے ہوتے، نہ کہ دلیلوں کے ذریعے اس کو جھٹلانے والے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے سورہ انعام کی آیت 159 میں فرمایا ہے کہ جو لوگ دین میں فرقے بنائیں گے ان کے ساتھ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی تعلق نہیں ہوگا۔ خواتین حضرات، فرقہ پرست اس کے لیے دلیلیں دیتے ہیں کہ ہم نے فرقے صرف رسول کی اطاعت کے لیے بنا رکھے ہیں۔ خواتین حضرات، آپ نے دیکھا کہ کس طرح حدیثوں کے ذریعے قرآن پاک کو جھٹلایا جاتا ہے۔ تو یہ تمام لوگ جو یہ کام کر رہے ہیں، قیامت والے دن اپنی حدیثیں اللہ تعالیٰ سے چھپاتے پھریں گے اور کہیں گے کہ کاش زمین پھٹ جائے اور وہ اس میں سما جائے، مگر وہ اپنی کوئی حدیث اللہ تعالیٰ سے چھپا نہ سکیں گے۔ خواتین حضرات، میں قرآن پاک سے دکھانا چاہوں گی کہ فرقہ پرستوں نے یعنی فرقے بنانے والے لوگوں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے قرآن کو جھٹلایا ہے، حالانکہ وہ سچ ہے۔ سورہ انعام آیات 65-67، پارہ نمبر 7، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دو کہ اللہ تعالیٰ اس پر قادر ہے کہ تم پر اوپر کی جانب سے یا تمہارے قدموں کے نیچے سے عذاب بھیج دیں، یا تمہیں فرقوں میں تقسیم کر کے
तुमको एक दूसरे से लड़ा कर मज़ा चखा दें। देखो हम किस तरह मुख्तलिफ अंदाज से अपनी आयात बयान करते हैं ताकि वो समझें। और आप सल्लम की कौम ने इस कुरान को झुठला दिया है हालांकि वो सच हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दो कि मैं तुम पर वकील नहीं हूँ, हर एक खबर का एक वक्त मुकर्रर है और जल्द ही तुम जान लोगे। खातिन हज़रात अपने सूरह इनाम की आयत 65-67 तक का तर्जुमा सुना। आपने देखा कि इन आयात में अल्लाह ताला रसूल सल्लम से फरमा रहे हैं कि आप सल्लम कह दो यानी बता दो यानी लोगों को आगाह कर दो कि अल्लाह ताला इस पर कादर है कि तुम पर ऊपर की जानिब से या तुम्हारे कदमों के नीचे से अजाब भेज दे या तुम्हें फ़िरकों में तकसीम करके तुमको एक दूसरे से लड़ाकर मज़ा चखा दें। खातिन हज़रात आपने देखा कि रसूल सल्लम की कौम पर अजाब की बात हो रही है और इसकी वजह ये अल्लाह ताला ने बताई है कि रसूल सल्लम की कौम ने कुरान पाक को झुठला दिया है हालांकि वो सच है। फिर रसूल सल्लम फरमाते हैं कि मैं तुम पर वकील नहीं हूँ, यानी रसूल सल्लम दो टोक जवाब दे रहे हैं कि जिन्होंने ये काम किया है रसूल सल्लम उनके वकील नहीं हैं। रसूल सल्लम फरमाते हैं कि हर एक खबर का एक वक्त मुकर्रर है और जल्द ही तुम जान लोगे। खातिन हज़रात आपने देखा कि रसूल सल्लम फरमाते हैं कि हर खबर ज़ाहिर होने का एक वक्त मुकर्रर है और तुम जल्द ही जान लोगे। खातिन हज़रात फ़िरका परस्तों ने जो कुरान पाक के साथ ये रवैया अख्तियार कर रखा है ये जल्द ही जान लेंगे। खातिन हज़रात आपने देखा कि इन आयत में अल्लाह ताला ने रसूल सल्लम के ज़रिए हमें बताया कि फ़िरके बनाने वालों पर तीन किस्म के अजाब आ सकते हैं, यानी जिन्होंने कुरान पाक को झुठलाया है उन पर तीन किस्म के अजाब आ सकते हैं। एक फ़िरका परस्ती का अजाब है, एक आसमानी अजाब है और एक ज़मीन का अजाब है। और इसकी वजह अजाबों की ये है कि इन्होंने यानी रसूल सल्लम की कौम ने कुरान पाक को झुठला दिया है। खातिन हज़रात अब मैं कुरान पाक से आपको वो आयत दिखाना चाहूँगी कि अगर फ़िरका परस्त कुरान पाक पर ईमान ना लाए तो इन पर अल्लाह ताला दो किस्म के अजाबों का की बात कर रहा है। एक वो अजाब जिसमें अल्लाह ताला इनके चेहरे बिगाड़ कर पीछे की तरफ फेर दें और दूसरा अजाब वो जो हफ्ते के दिन वालों पर आया था यानी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम पर आया था जिसमें अल्लाह ताला ने लोगों को बंदर और सूर बना दिया था। खातिन हज़रात आए कुरान पाक की तरफ चलते हैं और कुरान पाक में ये आयत देखते हैं। सूरह निसा आयत 47 पारा नंबर 5। अ लोगो जिन्हें किताब दी गई है ईमान लाओ उस पर जो हमने नाजिल किया है, तस्दीक करने वाला है उसकी जो तुम्हारे पास है उससे पहले कि हम चेहरों को मसख डालें और फिर उनको उनकी पुश्तों की तरफ फेर दें या इन पर इस तरह लानत कर दें जिस तरह हमने हफ्ते के दिन वालों पर की थी और अल्लाह ताला का हुक्म होने वाला है। खातिन हज़रात आपने सूरह निसा की आयत 47 का तर्जुमा सुना। आपने देखा कि इन आयत में अल्लाह ताला हमसे ख़ताब कर रहे हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं ऐ लोगों जिन्हें किताब दी गई है यानी कुरान पाक दिया गया है ईमान लाओ इस पर जो हमने नाजिल किया है। खातिन हज़रात ईमान का मतलब सूरह मोहम्मद की 2-3 आयत के मुताबिक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल होने वाले कुरान पाक को सच मानना और उसकी अताअत करने के हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं ईमान लाओ उस पर यानी इसको सच मानो और उसकी अताअत करो, ये तस्दीक करने वाला है उसकी जो तुम्हारे पास है। खातिन हज़रात कुरान पाक अपनी तस्दीक खुद करने वाला है। खातिन हज़रात अगर आप कुरान पाक में गौर करेंगे तो कुरान पाक आपको खुद बताएगा कि वो हदायत है, वो अल्लाह ताला की नसीहत है,
وہ روشنی ہے، وہ واضح دلائل ہے، وہ اللہ تعالیٰ کی نصیحت ہے، اور قرآن پاک کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے ہمیں دین اسلام سکھایا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اس سے پہلے مان لیا کہ ہم تمہارے چہرے بگاڑ کر پشت کی طرف کر دیں یا ان پر اس طرح لعنت کر دیں جس طرح ہفتے کے دین والوں پر کی تھی، یعنی موسیٰ علیہ السلام کی قوم پر کی تھی جن کو اللہ تعالیٰ نے سور اور بندر بنا دیا تھا، اور اللہ تعالیٰ کا حکم ہونے والا ہے۔ خواتین حضرات، آئے قرآن پاک کھولتے ہیں۔ قرآن پاک اپنی تصدیق خود کرتا ہے، قرآن پاک اپنی تفصیل خود بیان کرتا ہے۔ اس سے پہلے اپنے فرقے چھوڑ کر قرآن پر ایمان لے آئیں، اس سے پہلے کہ اللہ تعالیٰ کا عذاب ہم پر آ جائے۔ خواتین حضرات، فرقہ پرست وہ لوگ ہیں جو توہین رسالت کے مرتکب ہیں، جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے پیغام یعنی قرآن پاک کو مانتے ہی نہیں، اور اس کے لیے اپنے باپ دادا کی کتابیں اٹھا اٹھا کر لے آتے ہیں اور ان سے دلائل دیتے ہیں۔ خواتین حضرات، اگر ان سے قرآن پاک میں غور کرنے کا کہا جائے تو اس کے لیے ہزاروں دلائل دیتے ہیں۔ اگر قرآن پاک کی کوئی آیہ دکھائی جائے تو اس کے لیے بھی دلائل دیتے ہیں۔ خواتین حضرات، فرقہ پرست نہیں جانتے کہ قرآن پاک میں دین اسلام کا کیا مطلب ہے اور کیا دین اسلام بیان ہوا ہے۔ نہ فرقہ پرست ایمان کا مطلب سمجھتے ہیں، نہ کفر کا مطلب سمجھتے ہیں، نہ شرک کا مطلب سمجھتے ہیں۔ جیسے ہی ان کو قرآن پاک سے کوئی چیز دکھائی جائے تو اس سے مرتد ہو جاتے ہیں، یعنی اپنے باپ دادا کی دی ہوئی حدیثوں کے ذریعے قرآن پاک کو جھٹلاتے ہیں اور اس طرح مرتد ہو جاتے ہیں۔ اس طرح فرقہ پرست قرآن پاک کا مذاق اڑاتے ہیں۔ خواتین حضرات، قرآن پاک کے ساتھ اس طرح کا رویہ کرنے والے لوگوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں، آئیں قرآن پاک میں دیکھتے ہیں۔ سورہ مومنون آیات 65-73، پارہ نمبر 18۔ آج مت چلاؤ، بے شک ہماری طرف سے تمہاری کوئی مدد نہیں کی جائے گی، بے شک میری آیات تم پر پڑھی جاتی تھی اور تم الٹے پاؤں پھر جاتے تھے، تکبر کرتے ہوئے اس قرآن کو افسانہ سمجھتے ہوئے بہودہ بولتے تھے۔ کیا انہوں نے اس کلام میں غور نہیں کیا، یا ان کے پاس کچھ ایسا آیا ہے جو ان کے پہلوں کے پاس نہیں آیا تھا، یا انہوں نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں پہچانا جس کی وجہ سے وہ اس کے نافرمان بنے ہوئے ہیں، یا وہ کہتے ہیں کہ اسے جنون ہے، بلکہ وہ تو ان کے پاس سچ لایا ہے، اور اکثر ان میں سے سچ کو پسند نہیں کرتے، اور اگر سچ انقطاعت کرتا تو آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے تو بگڑ جاتے، بلکہ ہم ان کے پاس ان کی نصیحت یعنی قرآن بھیج دیا ہے مگر وہ اپنی نصیحت سے منہ موڑ رہے ہیں۔ کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کوئی معاوضہ طلب کرتے ہیں؟ بس معاوضہ تو آپ کے رب کا بہتر ہے اور وہی بہترین رزاق ہے، اور بے شک آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو انہیں صراط مستقیم کی طرف بلاتے ہیں۔ خواتین حضرات، آپ نے سورہ مومنون کی آیات 65-73 تک کا ترجمہ سنا۔ آپ نے دیکھا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں قرآن پاک کے ذریعے صراط مستقیم کی طرف بلایا ہے، مگر لوگوں کا رویہ اس کے ساتھ کیا ہے؟ کہ اگر لوگوں کو قرآن پاک سے دکھایا جائے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے معجزے نہیں دیے تو وہ اس کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی سمجھتے ہیں اور حدیثوں کے ذریعے قرآن کو جھٹلاتے ہیں، اس طرح قرآن سے مرتد ہوتے ہیں، حالانکہ وہ توہین رسالت کے خود مرتکب ہیں جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے پیغام کو ہی نہیں مانتے، حالانکہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن پاک کے ذریعے صراط مستقیم کی طرف بلایا ہے۔ خواتین حضرات، ان آیات میں ایسے ہی لوگوں کا ذکر ہے
جو حدیثوں کے ذریعے قرآن پاک کو جھٹلاتے ہیں یا کسی اور طریقے سے جھٹلاتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آج مت چلاؤ، بے شک ہماری طرف سے تمہاری کوئی مدد نہیں کی جائے گی، بے شک میری آیات تم پر پڑھی جاتی تھی اور تم الٹے پاؤں پھر جاتے تھے. خواتین حضرات، اللہ تعالیٰ نے سورہ انعام کی آیت 159 میں فرمایا ہے کہ جو لوگ دین میں فرقے بنائیں گے ان کے ساتھ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی تعلق نہیں ہوگا. خواتین حضرات، فرقہ پرست کہتے ہیں کہ ہم نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے لیے فرقے بنائے ہیں. خواتین حضرات، آپ نے دیکھا کہ کس طرح الٹے پاؤں پھر گئے، یعنی انہوں نے فرقے بنانے ہی بنانے ہیں. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ فرقے نہیں بنانے، تو وہ اس کے لیے بھی حدیث کی مثال دیتے ہیں اور وہ فرقوں پر قائم ہیں. آپ نے دیکھا کہ کس طرح اللہ تعالیٰ کی آیات سے الٹے پاؤں پھر گئے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ اللہ تعالیٰ کی رسی کو سب مل کر مضبوطی سے پکڑنا. خواتین حضرات، آپ نے دیکھا کہ لوگ قرآن پاک کو بغیر سمجھے پڑھ رہے ہیں، کوئی نہیں جانتا کہ اللہ تعالیٰ کے حکم قرآن پاک میں کیا ہیں، متشابہات والی آیات کون سی ہیں، منسوخ آیات کون سی ہیں. قرآن پاک کے بارے میں لوگوں کے پاس کچھ بھی نالج نہیں. اس کی وجہ فرقہ پرست ہے جو لوگوں کو حدیثوں کے ذریعے قرآن پاک کو جھٹلاتے ہوئے اپنے فرقوں کی طرف بلاتے ہیں اور اس طرح لوگوں کو قرآن سے مرتد کرتے ہیں. فاتحین حضرات، اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کے والد کا نام آزر تھا اور وہ مشرک تھا. خواتین حضرات، فرقہ پرست اس بات کو ماننے کو تیار ہی نہیں. وہ کہتے ہیں کہ آزر ابراہیم علیہ السلام کے چچا تھے اور ابراہیم علیہ السلام کے والد کا نام طارق تھا اور وہ توحید پرست تھا. خواتین حضرات، آپ نے دیکھا کہ فرقہ پرست کس طرح اللہ تعالیٰ کی آیات سے الٹے پاؤں پھر جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بے شک میری آیات تم پر پڑھی جاتی تھی اور تم الٹے پاؤں پھر جاتے تھے، تکبر کرتے ہوئے اس قرآن کو افسانہ سمجھتے ہوئے بےہودہ بولتے تھے. کیا انہوں نے اس کلام میں غور نہیں کیا، یا ان کے پاس کچھ ایسا آیا ہے جو ان کے پہلوں کے پاس نہیں آیا تھا، یا انہوں نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں پہچانا. خواتین حضرات، جو لوگ قرآن پاک کے ساتھ یہ رویہ کرتے ہیں اور اپنے فرقوں کے لیے مرتے ہیں، انہوں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں پہچانا. خواتین حضرات، اگر آپ سورہ شورا کی آیت نمبر 13 پارہ نمبر 25 کو دیکھیں تو اس میں اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ جو دین رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف وحی کیا گیا ہے، یعنی جو ہماری طرف وحی کیا گیا ہے، وہی پہلے رسولوں کی طرف بھی وحی کیا گیا تھا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کیا انہوں نے اس کلام میں غور نہیں کیا، یا ان کے پاس کوئی کچھ ایسا آیا ہے جو ان کے پہلو کے پاس نہیں آیا تھا، یا انہوں نے اپنے رسول کو نہیں پہچانا. خواتین حضرات، جو کچھ دین اسلام کی تعلیمات ہیں وہ پہلے رسولوں کو بھی اللہ تعالیٰ نے دی تھی اور وہی قرآن پاک میں بھی موجود ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا انہوں نے اپنے رسول کو نہیں پہچانا، جس کی وجہ سے وہ اس کے نافرمان بنے ہوئے ہیں. خواتین حضرات، جو بھی لوگ قرآن پاک کی آیات سن کر الٹے پاؤں پھر جاتے ہیں، یعنی اپنے باپ دادا کی طرف ہی لوٹ جاتے ہیں، ان کی باتوں پر ہی رہتے ہیں، تو وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نافرمان ہیں اور انہوں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں پہچانا. اگر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچاننے والے ہوتے تو ان کے لائے ہوئے پیغام کی اطاعت کرنے والے ہوتے، کیونکہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی وحی کی اطاعت کرتے تھے. اور اگر فرقہ پرست رسول کی اطاعت کرنے والے ہوتے تو وہ بھی وحی کی اطاعت کرنے والے ہوتے، نہ کہ اپنے فرقوں کی اطاعت کرنے والے ہوتے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا وہ کہتے ہیں کہ اسے جنون ہے، بلکہ وہ تو ان کے پاس سچ لایا ہے. خواتین حضرات، رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم تک سچ پہنچانے والے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور اکثر ان میں سے سچ کو پسند نہیں کرتے. خواتین حضرات، فرقہ پرستوں کو اگر قرآن پاک کی آیات سنائی جائے تو ان کو بہت دکھ لگتا ہے، کیونکہ وہ ان کے جو بزرگوں کی تعلیمات کے خلاف ہیں،
اس لیے فرقہ پرستوں کو یہ بہت برا لگتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور اگر سچ ان کی اطاعت کرتا تو آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے تو ان میں فساد برپا ہو جاتا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بلکہ ہم ان کے پاس ان کی نصیحت یعنی قرآن بھیجا ہے مگر وہ اپنی نصیحت سے منہ موڑے. خواتین حضرات, آج بھی فرقہ پرست قرآن پاک کو صرف اس لیے پڑھتے ہیں کہ ان کے جو دادا پردادا مرے ہوئے ہیں ان کو فائدہ پہنچے, اور خود ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ قرآن پاک میں کیا لکھا ہوا ہے. اس طرح وہ قرآن پاک کو سمجھنے سے قاصر ہیں, اس طرح انہوں نے اپنی نصیحت سے منہ موڑا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کوئی معاوضہ طلب کرتے ہیں, بس معاوضہ تو آپ کے رب کا بہتر ہے اور وہی بہترین رزاق ہے, اور بے شک آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو انہیں صراط مستقیم کی طرف بلاتے ہیں. خواتین حضرات, رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں قرآن پاک کے ذریعے صراط مستقیم کی طرف بلایا ہے, یہ سیدھا راستہ ہے. آئیں قرآن پاک کھولتے ہیں, قرآن پاک کے میں بتائے ہوئے صراط مستقیم کو دیکھتے ہیں, ایمان کو دیکھتے ہیں, کفر کو دیکھتے ہیں, شرک کو دیکھتے ہیں, دین اسلام کو دیکھتے ہیں, تاکہ ہمیں صراط مستقیم کی ہدایت نصیب ہو جائے اور ہمارا شمار ان لوگوں میں نہ ہو جو حدیثوں کے ذریعے قرآن پاک کو جھٹلاتے ہیں اور فرقوں پر قائم ہیں. خواتین حضرات, یہ فرقہ پرست رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نافرمان ہیں اور انہوں نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچانا ہی نہیں. اگر انہوں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پہچان سمجھنی ہوتی تو یہ قرآن میں غور کرتے ہیں اور لوگوں کو قرآن کی طرف بلاتے ہیں, جبکہ یہ باعث ہیں لوگوں کو قرآن پاک سے گمراہ کرنے کا. فرقہ پرست لوگوں کو قرآن پاک سے گمراہ کرتے ہیں اور اس کے بارے میں عجیب عجیب باتیں کرتے ہیں کہ اس کے لیے یہ تعلیم ہونی چاہیے, یہ تعلیم ہونی چاہیے, حالانکہ اللہ تعالیٰ سورہ قمر میں 4 مرتبہ فرماتے ہیں کہ ہم نے قرآن پاک کو نصیحت کے لیے آسان بنا دیا ہے, ہے کوئی اس کو سمجھنے والا؟ خواتین حضرات, آئیں قرآن پاک کھولتے ہیں اور اپنی نصیحت سے صراط مستقیم کی ہدایت حاصل کرتے ہیں تاکہ ہمارا شمار ان لوگوں میں ہو جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنے والے ہیں, کیونکہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں قرآن پاک کے ذریعے ہی صراط مستقیم کی طرف بلایا ہے. اللہ تعالیٰ ہمارا شمار ان لوگوں میں نہ کرے جو قیامت والے دن یہ تمنا کریں گے کہ کاش زمین پھٹ جائے اور ہم اس میں سما جائیں. آمین یا رب العالمین.